वालेकुम रहमतुल्लाह। इंशाल्लाह सब मेरे के लिए दुआ करो। मैं ഇതാണ് सबको दुआ ഇവിടുത്തെ करें സ്പെഷ്യൽ ഫുഡ്. पूरी രണ്ട് उम्मत के लिए പെണ്ണുങ്ങളും इंशाल्लाह ഒരു मैं दुआ ആണുങ്ങ करूंगा। ആടിനെ മേയിച്ചുകൊണ്ടും. पूरा आदमी का अगर आप भी शिहाब भाई को एक बहादुर इंसान समझते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों यारों में ज़रूर शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि शिहाब भाई अपना सफ़र तय करते हुए डेली 25 किलोमीटर का जो उनका अज़म है उस तरह से अपने अज़म पर क़ायम है, डटे हुए हैं। इंशाअल्लाह उनको कामयाबी ज़रूर मिलेंगी। उसके लिए आप लोगों की ख़ास दुआओं की गुजारिश है। जिस तरह से शिहाब भाई ने दुआओं की गुजारिश की है, वो भी कह रहे थे कि मैं भी आप लोगों के और सारी उम्मत के लिए दुआ करूँगा। तो हम लोगों की भी एक ज़िम्मेदारी है कि हम भी शिहाब भाई के लिए दुआ करें, उनके सेहत के लिए दुआ करें और हर बलाओं से उनकी हिफाजत करें। अल्लाह ताला हमको ज़रूर उनके लिए दुआ करनी चाहिए, क्यों बोलो तो उनका बहुत लंबा सफ़र है। उन्होंने एक माशाअल्लाह अल्लाह को राज़ी करने का बहुत इस ज़माने में भी पैदल चल कर सफ़र हज करने का इरादा किया, तो बहुत बड़ी बात है और हमारे हिंदुस्तान के लिए तो बहुत फ़ख्र की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह एक इंसान पैदल सफ़र करके इस ज़माने में भी, जबकि इस ज़माने में 21वीं सदी चल रही है, यहाँ पर अपने पास अभी चाहे तो हम 2.5 घंटे 3 घंटे या 4 घंटे में मक्के को पहुँच सकते हैं। आप सभी लोगों को पता है बाई एयर हम जा सकते हैं, बाई रोड जा सकते हैं, गाड़ियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर भी शिहाब भाई ने पैदल सफ़र करने का अज़म लिया हुआ है। हम ज़रूर उनकी सेहत के लिए और अपनी मंजिल तक खैर और आफ़ियत से पहुंचने के लिए दुआ करते हैं। आप लोग भी दुआ करें, आमीन या रब्बुल आलमीन। और इंशाअल्लाह हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहें और बहुत सारे लोग हिंदुस्तान में शिहाब भाई की मकबूलियत को देखकर वो लोग भी सफ़र हज करने का इरादा करें। हम उनके जज्बे को सलाम करते हैं, मगर बहुत सारे मसले मसाइल हैं जिसकी वजह से उनको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहली बात, उनके पास ना ही तो पासपोर्ट है ना वीज़ा है। ये सारी बातचीत इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो में पूरी तफसील में जानकारी दी जाएगी। हमारे साथ इस वीडियो के आखिर तक ज़रूर बने रहें। अब इसके बारे में मौलाना दिलशाद नूरी साहब का क्या कहना है, आप इस वीडियो में देखें। पर पैदल जाने को लोगों ने मजाक समझ लिया है। शिहाब को टूर जैसे निकले, उनकी शोहरत और उनके इस्तकबाल को देखकर बहुत से लोगों के अंदर न जाने कौन सा जज्बा पैदा हो गया। अरे पैदल हज पर जाने का मामला आप देखिए। चलिए पहले शिहाब कुट्टुर निकले, लोगों ने सपोर्ट किया, मोहब्बतें दी, क्योंकि उस बंदे ने 1 साल पहले से तैयारी की है, तमाम कागजात तैयार किए, तमाम मुल्कों के वीज़ा लिए। उसके बाद आप देखिए मतलब मस्तान अली मियाँ भी निकल गए। ये तो चलो मस्तान बाबा हैं, हो सकता है बॉर्डर तक पहुंच जाएंगे फिर वापस कर दिए जाएंगे। क्यों? क्योंकि इनके पास भी ना तो कोई पासपोर्ट है और ना कोई वीज़ा है। ये भी निकल गए थे, अच्छा लोगों ने कहा, लेकिन जब ये इल्म हुआ कि इनके पास ना कोई पासपोर्ट है ना वीज़ा, तो ये बेवकूफ़ी है इनकी जाने की। अब ये कैसे पहुंचेंगे सऊदी अरब, कैसे जाएंगे मक्कातुल मुकर्रमा। उसके बाद एक और निकले जिनका नाम हाशिम फिरोज़ाबादी है। ये शायर नहीं है, ये कोई और है, हाशिम साहब है इनका नाम। अब ये भी बगैर पासपोर्ट और वीज़ा के हज करने के लिए जा रहे हैं। इनकी माँ ने कहा बेटे पासपोर्ट ले ले, ये कहने लगे मैं बगैर पासपोर्ट और वीज़ा के जाऊंगा, अल्लाह इंतज़ाम फरमाएगा। दिल में ही घुमंगे हज करने की पैदल, ना हमारे पास कोई प्रूफ है ना कुछ है, दिल में ही घुमंगे। प्रशासन ने अनुमति दिया अल्लाह की। अब आप अंदाज़ा लगाएं इनकी बेवकूफ़ी और हिमाकत का कि आप अल्लाह पर तवक्कुल करके जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने तवक्कुल करने का जो तरीक़ा है वो भी तो बताया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम अपने ऊँट को खूंटे से बांध दो, फिर तुम अल्लाह पे तवक्कुल करो कि अब मेरा ऊँट कहीं नहीं जाएगा, अल्लाह ज़ाया नहीं फरमाएगा। अब ऊँट को आप खुला जंगल में छोड़ दो, फिर कहो अल्लाह के ऊपर तवक्कुल करो, ऊँट गायब हो जाए तो आप कहो कि अल्लाह ने हिफाजत नहीं की। अरे तो एक वसीला, एक सिस्टम जो है वो दिया गया है, तो उस पर आप अमल करो, उससे फॉलो करो। अरे जब हज पर जाने का एक सिस्टम है कि आप वीज़ा लें,
آپ اس طرح کی کارروائی کریں, کاغذی کارروائی پوری کریں, پاسپورٹ بنوائیں. لیکن اب ان کے بعد دیکھیے کوئی بہرائچ کے یہ ذہن العابدین ہیں, یہ بھی جا رہے ہیں. تو ایک طرح سے ٹرینڈ چل گیا ہے, مطلب مذاق بنا دیا, مذاق, اسلام کا مذاق بنا رہے لوگ اور حج کا بھی مذاق بنا کے رکھ دیا. اس طرح تھوڑی ہوتا کہ آپ منہ اٹھا کے چلنے لگے. ارے شہاب کٹر کی شہرت کو دیکھ کر کہ یار ان کے استقبال ہو رہے ہیں, مزے آ رہے ہیں اور ہم بھی پہنچ جائیں گے, ایسا نہیں ہے. اگر کسی کو جانا ہے, کوئی منع نہیں کر رہا, اعتراض نہیں کر رہا, آپ ایک بار حج پہ نہ جائیں, 100 بار حج پہ جائیں, پیدل جائیں, کسی کو کوئی اپتی نہیں ہے. لیکن آپتی اس بات پر ہے, اعتراض اس بات پر ہے کہ آپ کے پاس ویزا نہیں ہے, پاسپورٹ نہیں ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں جا رہا ہوں. آج سے 200-400 سال پہلے کی بات الگ تھی کہ چلیے کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا کہ ویزا لینا پڑتا ہو, لیکن پھر بھی لوگ جاتے تھے تو کچھ نہ کچھ تو ان کے پاس ہوتا تھا, کون سے ملک سے آ رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, کوئی سیل ٹھپا پھر بھی وہ لے کر جاتے تھے. آج ایسے ماحول میں کہ جبکہ ہر ملک کی سرحد الگ ہے, حفاظتی دستے لگے ہوئے ہیں, آپ کو باؤنڈری کے اندر بغیر ویزا اور پاسپورٹ کے داخل نہیں ہونے دیا جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو یوں ہی پہنچ جائیں گے, تو آپ کیسے پہنچ جاؤ گے؟ آپ بالکل نہیں پہنچ سکتے ہو, سرحد سے بالکل واپس آ جاؤ گے, پھر کہو گے ہمیں واپس کر دیا گیا ہے, ہمیں بھیجا نہیں گیا ہے. تو اس طرح یہ دیوانگی نہ دکھائیں. حج کو تم مذاق مت بناؤ کہ حج کو مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. تو آپ حج کرنے جائیں, پیدل جائیں, لیکن شرط یہی ہے کہ تمام کارروائی اور کاغذات کو پورا کر کے جائیں. میپ کا پتہ نہیں ہے کہ کہاں جانا, کیسے جانا ہے, بس وہی جو ویڈیو دوارا انہوں نے نالج سن لی ہے کہ پاکستان اور ایران اور افغانستان وہی زبان پہ رٹ لیا ہے. لیکن یہ بھی تو دیکھو کہ پاکستان کون سی دشا میں ہے, کہاں جاؤ گے, پاکستان سے افغانستان کا روڈ کون سا ہے, پتہ نہیں کہاں سے ایسے لوگ اٹھتے ہیں اور چلنے لگتے ہیں. تو یہ بالکل حماقت ہے, بے وقوفی ہے. حج ایک فرض ہے لیکن استطاعت ہونے کے بعد ہے, نہ کہ ایسے ہے. اگر آپ کے پاس استطاعت ہے جانے کی, وہاں پہنچنے کی, تو آپ پر حج فرض ہے. اور اگر استطاعت نہیں ہے تو آپ پر کوئی حج فرض نہیں ہے, آپ کوئی گناہگار بھی نہیں ہے. لیکن آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس طرح سے حج کے فریضے کو ادا کر لیں گے. آپ کیسے کر لو گے؟ حج اگر آپ پر فرض ہے, اللہ نے دولت دی ہے, تو ہوائی جہاز سے چلے جائیے آپ. لیکن اگر ہاں پیدل جانے کا شوق ہے تو آپ پھر بھی خرچ کریے. خرچ یہی ہے جو کاغذی کارروائی ہے اسے پورا کریں. ایسا نہ کریں کہ ہاں صاحب ہم تو جا رہے ہیں بالکل اللہ کے بھروسے. اللہ تبارک و تعالی مالک الملک ہے, وہ قادر مطلق ہے, ہر چیز پر وہ قدرت رکھتا ہے. لیکن قرآن پاک میں اللہ نے وسیلے کا بھی فرمایا ہے, یعنی کہ آپ وسیلہ بھی تلاش کرو. اور ایک دیکھیے سسٹم بھی ہے کہ جب جاؤ تو جو طریقہ کار ہے اس طریقے سے جاؤ. جیسے اسلام کہتا ہے کہ دروازہ بند کرو, بستر پہ لیٹ جاؤ, اللہ پہ توکل کر کے سو جاؤ کہ اللہ تمہیں زندگی دینے والا ہے. اب ہم یہ کہیں کہ دروازہ کھلا چھوڑ دیں, بدماشوں کا علاقہ ہے, کوئی کہیں سے آ کے فائر بھی کر سکتا ہے, مار بھی سکتا ہے. پھر ہم کہیں دروازہ کھول دو, اللہ ہماری حفاظت کرے گا. اللہ واقعی حفاظت کرنے والا ہے, لیکن جو سسٹم, جو نظام ہے, جو توکل کا طریقہ ہے, آپ اس پر آپ مطلب کر سکتے ہیں. ایک بزرگ تھے جو پہاڑ پہ تھے, کسی کافر نے کہا کہ تم اس پہاڑ سے نیچے کود جاؤ, دیکھتے تمہارا رب تمہیں بچاتا ہے کہ نہیں بچاتا ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ میں اپنے رب کو آزماؤں, یہ میری اوقات نہیں ہے کہ میں اپنے پیارے رب کو آزماؤں. وہ تو خالق کائنات ہے, اس نے سب کو بنایا ہے, اس کا کسی کو امتحان لینے کا کوئی ادھیکاری یا حق نہیں ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایک سسٹم بھی تو آج بنا ہوا ہے. آپ کیسے داخل ہو جاؤ گے مکہ المکرمہ کے اندر؟ حج کے موقع پہ کتنی چیکنگ ہوتی ہے. وہاں جو لوگ ورکنگ کرتے, کام کرتے ہیں, وہ لوگ تو حج نہیں کر پاتے. ان کے لیے بھی سسٹم بنا ہوا ہے. پہلے وہ اپلائی کریں حج کے لیے, فارم ڈالیں, اگر ہو جائے گا تب جا کے وہ حج کریں گے. آپ بغیر پوچھے اور بغیر کسی سے کہے آپ یوں جا رہے ہیں. تو اس طرح سے بے وقوفی تو یہ چند لوگ کرتے ہیں جن کے پاس عقل نہیں ہے. عقل ہے تو گھٹنوں میں ہے, اور پھر جو پوری قوم, پورا سماج بدنام ہوتا ہے. سوشل میڈیا پہ لوگ پھر فبدیہ کسا کرتے ہیں, دیکھو یہ قوم کتنی دیوانی ہے کہ بغیر اس کے جا رہا ہے. تو اس طرح سے حرکتیں کرنا نہیں چاہیے. یہ ہاشم صاحب, ان کی ماں کہہ رہی میں پاسپورٹ بھی دے رہی ہوں, پھر بھی اس نے پاسپورٹ نہیں لیا, کہنے لگا میں ایسے ہی بغیر پاسپورٹ کے جاؤں گا. تو جناب کا حال